پارٹی کا لائحہ ہمیں بتائیے گا پاکستان تحریک انصاف کا، کیونکہ دیکھ رہے ہیں کہ ورکرز ایک طرف ہیں، دوسری طرف پارٹی کی ہم لیڈرشپ کو بھی دیکھتے ہیں، پارٹی کو بھی دیکھتے ہیں، تو ون پیج پر ہمیں نظر نہیں آ رہی، اس حوالے سے آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے؟ نہیں، میں آپ کی، میرے بھائی، بڑے احترام سے آپ کی اس بات سے جو ہے اتفاق نہیں کروں گا، اس لیے کہ ورکر قیادت اور جو بھی ممبران ہیں یا ویل ویشرز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، وہ سب ایک پیج پہ ہیں۔ کوئی ایک انسیڈنٹ جو ہے اس کو بنیاد بنا کر کروڑ ہا پی ٹی آئی کے ووٹرز، لکھوں کھا پی ٹی آئی کے ورکرز اور قیادت کے درمیان کچھ ایسے ایلیمنٹس ہیں جو پچھلے دو چار دنوں سے ہوا دینے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر وہ شاید یہ بھول گئے ہیں کہ جو پارٹی اپنی اسیر لیڈرشپ، جو کہ خان صاحب جیل میں تھے، اس کے باوجود، قیادت کے جلسوں کے نہ ہونے کے باوجود، امیدواروں کے جلسوں کے نہ ہونے کے باوجود، عمران خان صاحب کی تصویروں پہ بھی پابندی تھی کہ وہ پوسٹر اور بینرز پہ نہیں لگ سکتی ہے، اس کے باوجود جو پارٹی اتنی بڑی تعداد میں اپنے ایم این ایز ڈاکے کے باوجود اور اپنے ایم پی ایز اسمبلیوں میں لے کے آ گئی ہے، آپ وہ سمجھتے ہیں کوئی ایک یا دو انسیڈنٹ جہاں لوگوں کی ہارٹ برننگ ہو سکتی ہیں اور ان کا ہم احترام کرتے ہیں، اس کو بنیاد بنا کے اتنی بڑی بات نہیں کی جا سکتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اس وقت پاکستان کی متحد ترین جماعت ہے اور سب سے بڑی جماعت ہے، اور ایک دو انسیڈنٹس جو ہے جہاں نوجوان جن کے احساسات کا احترام ہم سب پہ واجب ہے، ان کے جذبات ہیں، دیکھیں نا، میرے اپنے جذبات ہیں، میرا لیڈر اتنی گرمی میں، اتنی تکلیف میں، ایک جعلی مقدمے کے اندر جو ہے وہ جیل میں ہے، تو میرے اپنا دل یہی کرتا ہے کہ میں جا کے کسی کے گلے پڑ جاؤں، مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم متحد نہیں ہیں، ہم وی آر یونائٹیڈ مور دین ایور۔ سر، آپ نے سیاست میں ایک عمر کا حصہ گزارا ہے، یہ پنجاب اسمبلی کے اندر اپوزیشن لیڈر سے گاڑیاں اور دیگر مراعات انہوں نے واپس لے لی صرف اس وجہ سے کہ وہ تنقید کر رہے تھے، کیا ہم اس جو حکومت اس وقت چل رہی ہے اس کو ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کہہ سکتے ہیں؟ پنجاب میں کوئی ڈیموکریسی نہیں ہے، پنجاب میں تو آپ یہی سمجھے کہ ایک سیویلین مارشل لاء ہے۔ میں آپ کو آج کی خبر دے دیتا ہوں، ابھی کی، جو شاید آپ کے علم میں نہیں ہے، یہ جو مراد اور گاڑیاں یہ تو کل کی بات ہے نا، بات یہ نہیں ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں جو آدمی ایم پی اے بن کے آ گیا اس کے پاس گاڑی نہیں ہے، یا جو آدمی روپوشی کے دوران ملک احمد خان بچر وہاں سے اتنی بڑی ہزاروں کی تعداد میں ووٹ لے کے آیا اس کے پاس ملازم یا اسٹاف کوئی نہیں ہے، جب انہوں نے اپنا اسٹاف وڈرا کیا، یعنی کہ جو ویٹرز کھانا بھی سرو کرتے ہیں اپوزیشن کے سائڈ پہ، وہ ویٹر بھی وڈرا کر لیے انہوں نے، تو ان کے پاس اپنے ملازم موجود تھے، انہوں نے اپنے ذاتی ملازمین سے وہ سارا کام کروایا۔ گاڑیاں ختم ہی نہیں ہوتی ہیں، گاڑیاں کوئی ہمارے لیڈر جو ہیں وہ سرکاری گاڑیوں کے لیے تو وہاں نہیں تھے، فوری گاڑیاں بھی آ گئیں، آپ نے دیکھا، جو ہمارے اپنے لوگوں کی تھی۔ آج جو تماشا وہاں پہ ہو رہا ہے، ہمارے 11 آدمیوں کے اوپر 15 دن کے لیے پابندی لگائی گئی، کیونکہ ہمارے 11 ایم پی ایس پہ، کیوں پنجاب اسمبلی میں نہ انٹر ہو سکے۔ آج اس وقت پی ٹی آئی کے کسی ایم پی اے کو بھی پنجاب اسمبلی کے اندر نہیں جانے دیا، کہا کہ آپ گاڑیاں کھڑی کریں اور پیدل جائیں۔ جب انہوں نے پیدل جانے کی کوشش کی تو راستے بند کر دیے گئے، جب وہ چھوٹے موٹے راستے ڈھونڈ کے کہیں سے انٹر ہوئے تو آگے پتا چلا کہ اسمبلی جو ہے اس کے دروازے لاک کر دیے گئے۔ اس وقت پنجاب اسمبلی کے سامنے پاکستان تحریک انصاف کے تمام ایم پی احتجاج کر رہے ہیں۔ یار، یہ مارشل لاء، سیویلین مارشل لاء نہیں دیکھیے، مطلب ہے آپ کسی کی بات برداشت نہیں کر سکتے، آپ کیا ہیں، آپ کیا چیز ہیں، آپ کون ہیں جس کے خلاف بات نہیں کی جا سکتی؟ آپ لوگوں کے ووٹوں سے بن کے آئے ہیں، اوپر سے آپ ڈاکے کی وساطت سے یہاں بیٹھے ہیں، جعلی فارم 47 کی بنیاد کے اوپر آپ ایم پی اور وزیر اعلیٰ بن کے بیٹھے ہیں، آپ اپنے الیکشن ہار گئے ہیں اور آپ اتنے بڑے فرعون بن گئے ہیں کہ آپ کسی کی بات نہیں سن سکتے ہیں، تو بالکل اس کی شدید مذمت ہے۔ اور یاد رکھیے گا، پنجاب اسمبلی کی تاریخ میں یہ بےہودگی آج تک پہلے کبھی نہیں ہوئی، آج تک کسی نے ایسی حرکت نہیں کی ہے کہ وہ اپوزیشن لیڈر سے اس کے جو استحقاق ہے وہی واپس لے لیں، اور پھر ایم پی اے جو ہزاروں لاکھوں ووٹ بن کے آتا ہے وہ پنجاب اسمبلی میں نمائندہ ہے ہزاروں لاکھوں پنجاب کے باسیوں کا، آپ اسے اسمبلی میں نہیں جانے دے رہے، اسمبلی آپ کی ذاتی جاگیر ہے، آپ کو وراثت میں ملی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس قسم کا ایٹیچیوڈ جو ہے، وہ جو ہم کہتے تھے آپ لوگوں کو بار بار کہ یہ فستائی حکومت ہے، یہ فاشسٹ ہیں، ان کے ڈکٹوٹیریل ان کے ایٹیچیوڈز ہیں، ہمیں اب ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کے سامنے آیا ہو گیا ان کے اپنے ایکشن سے۔ یہ کیا کوئی جمہوریت یا کوئی ملک ایسے چل سکتا ہے جہاں آپ
عوامی نمائندوں کو اسمبلی میں جانے سے ہی روکتے ہیں. صرف اس لیے روکتے ہیں کہ جی سانو ایک گل چنگی نہیں لگی تو سانو تقریر نہیں کرنے دیتی. اپوزیشنز کیا کرتی ہیں؟ اپوزیشنز حکومت کی ناکامیاں، کمزوریاں، بےہودگیاں، کمینگیاں جو ہیں ان کو ان کی نشاندہی کرتی ہیں، عوام تک پہنچاتی ہیں، حکومتوں کو اصلاح کا موقع دیتی ہیں، حکومتوں کے بجٹ پہ بات کرتی ہیں، زیادتیوں کو روکنے کی کوشش کرتی ہیں. یہی اپوزیشن کا کام ہے. اور کیا ہوتا ہے اپوزیشن کے کہ ان دوستوں کو ووٹ دیے ہیں خان کے کہنے پہ، آپ تو ان سب کی انسلٹ کر رہے ہیں، آپ تو پی ٹی آئی کے ووٹر کی انسلٹ کر رہے ہیں. یعنی کہ جو کھلوتا رہا ہے وہ پاگل جے، تو جڑے دوڑ گئے وہ ٹھیک نے، جڑے کھلوتے رہے وہ ڈاؤٹ نے، اور جڑے جا کے دوسری پارٹیاں دیا محفلیں اچ بہ گئے وہ ٹھیک نے، چھوڑ دیں. شیخ صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ فواد چودھری نے مشکل وقت میں پی ٹی آئی کو چھوڑ دیا تھا. کل کا ان کا جو بیان تھا اس میں انہوں نے کہا ہے کہ میری بات ہوئی تھی خان صاحب سے، بالکل خان صاحب نے کہا تھا آپ چھوڑ دیں. غلط، بالکل غلط. اس کی کنفرمیشن میں خان صاحب سے بھی لے چکا ہوں، اس کی گفتگو میں پارٹی قیادت سے بھی کر چکا ہوں، بالکل خان صاحب کے علم میں نہیں تھا، یہ بالکل غلط ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں نا اسٹریٹجی آپ چیک کریں، یہ نون لیگ کی اسٹریٹجی آپ چیک کریں. یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب نے کئی لوگوں کو خود اجازت دی تھی، یعنی کہ جو بیچارے مارے کھاتے رہے وہ خان صاحب کو عزیز نہیں تھے، اور جو عزیز تھے ان کو خان صاحب نے کہا بھی تجھے چھوڑ کے چلے جاؤ. بالکل زیادتی ہے، یہ غلط ہے، میں اس کو رد کرتا ہوں، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، کوئی حقیقت نہیں. اچھا سر یہ بتا دیں، ایک تو جو بیانیاں ہیں کہ جتنے بھی ایم این ایز ہیں، سینیٹر ہیں، جو بھی اس وقت گراؤنڈ پہ ہیں وہ سارے مینیج ہیں. اس کا جو ہم نے مثال دیکھی ہے وہ ادھر ڈسٹرکٹ کورٹ کے اندر دیکھی ہے، عمر ایوب کی گاڑی پہ اس کو مکے بھی مارے گئے ہیں، اور ساتھ میں جو کارکنان ہیں ان کی جانب سے کسی نے اس کے کپڑے پکڑے ہیں. اس کے ساتھ جو سینیٹر فیصل جاوید ہیں ان کے ساتھ بھی یہی ہوا. آخر یہ جو بیانیاں مقبول ہو رہا ہے اس کے پیچھے کون ہو سکتا ہے؟ یا پھر آپ خود یہ بتا سکتے ہیں کہ عمران خان نہیں باہر آنا چاہتے، یا جو گراؤنڈ پہ ہے وہ نہیں نکالنا چاہتے ان کو؟ یہ میں آپ کی دونوں باتوں سے اختلاف کروں گا. جو آپ نے انسیڈنٹ کا ذکر کیا یہاں سے شروع کر کے دیکھیں، جو انسیڈنٹ ہوا، جو ہمارے بچے نوجوان ورکر جو ہے ان کے، میں بار بار کہہ رہا ہوں پی ٹی آئی کا ورکر اور ووٹر اس سے زیادہ قابل احترام ہمارے لیے کوئی نہیں ہے، اور جتنے وہ خود قابل احترام ہے ان کے جذبات بھی اتنے ہی قابل احترام ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ فرسٹریشن میں جب بندہ اپنے آپ کو بے بس محسوس کرتا ہے، اب ہم لوگ بھی اتنے عرصے سے کوشش کر رہے ہیں کہ خان صاحب باہر آ جائیں، اور جب کوششیں اس طریقے سے رائپ اپ نہیں ہوتی تو ہمیں بھی فرسٹریشن ہو جاتی ہے. مگر اور ہر آدمی کا جو ایج گروپ ہے اور ہر آدمی کے اپنی جو طبیعت ہے اس کا ریاکشن بھی اس طبیعت کے مطابق ہوتا ہے. ایک آدمی ذرا دھیما ہے وہ جب غصہ کرے گا تو اور ہوگا، ایک نوجوان جو فل آف انرجی ہے جب وہ کسی بات پہ غصہ کرے گا تو وہ اس کا ریاکشن کا اس کا ایکسپریشن اور ہوگا. تو میں یہ سمجھتا ہوں تمام جذبات کا احترام کرتے ہوئے میں یہ کہوں گا کہ بالکل ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ قیادت باہر نہیں نکالنا چاہتی. اللہ کے بندے عمران خان تو وہ سورس آف انرجی ہے جس سے ہم سارے اس وقت تک اپنی جگہ پہ کھڑے ہیں. یہ جو طاقت ہے اس وقت کھڑے ہونے کی، یہ خان کی دی ہوئی انرجی ہے. جب خان باہر آئے گا تو ہم سارے ڈبل ٹرپل طاقتور ہو جائیں گے. ابھی تو ہم کچھ اپنے آپ کو بے بس محسوس کرتے ہیں، جب خان کو مل کے آتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو 100% زیادہ انرجیٹک محسوس کرتے ہیں. تو یہ امپریشن ایک خاص کوارٹر کی طرف سے، خاص پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے فنڈ کیا جا رہا ہے، ایک خاص پولیٹیکل پارٹی کی طرف سے ہمارے جو نوجوان بچے غصے میں ہیں ان کے جذبات کو ہوا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو میں اپنے تمام ان ورکرز کو کہوں گا کہ آپ کے تمام جذبات جائز ہیں، ٹھیک ہے، ہماری سر آنکھوں پہ ہیں، مگر آپ اس بات کو یقین رکھیں کہ پی ٹی آئی کا ایک ایک ممبر، ورکر، ووٹر، ایم این اے، ایم پی اے، سینیٹر اپنی اوقات، اپنی کیپیسٹی کے مطابق جو کر سکتا ہے وہ کر رہا ہے اور کرتا رہے گا، کیونکہ خان کے بغیر ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. شیخ وقاص اکرم صاحب، مریم نواز کے بارے میں معلوم ہوا ہے دبئی لیگز میں کہ وہ دبئی میں ایک میساج سینٹر چلاتی ہیں. دوسرا یہ بتائیے گا کہ کل انہوں نے اسمبلی کے فلور پہ کہا کہ یہ جو ٹک ٹاک بنتی ہے اس کے لیے بھی ان کو محنت کرنی پڑتی ہے، ان کو معلوم نہیں ہے. اس کے اوپر آپ کیا پوائنٹ آف ویو رکھتے ہیں؟ ہاں محنت تو کرنی پڑتی ہے. جب یہ جڑے تسی ساڑے دوست نے کیمرے والے جس لیے سانو کھلاڑی رکھتے ہیں، آدھا آدھا گھنٹہ پہ کھلوتے رہو منہ سجے کر کے یا کھبے کر کے، محنت لگتی ہے. بندہ باہر دوبتے کھلوتا ہے جس لیے مطلب گھنٹہ گھنٹہ صرف تصویریں بنوانے واسطے تو ویڈیو بنتے ہیں تو لگتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا شیخ صاحب، فارورڈ بلا کے حوالے سے بتا دیں، ایک تو آج یہ بھی کوئی خبر آئی ہے کہ عمران خان نے نوٹس لے لیا جو فارورڈ بلاک بن رہے ہیں ان کی لسٹ بھی طلب کر لی ہے، اور ساتھ میں جو شہریار افریدی ہیں اور شیر افضل مروت ہیں، یہ جو ایک گروپ ہے جو اس وقت وزیر اعلیٰ ہیں کے پی کے، ان پہ اور جو مین لیڈرشپ ہے ان پہ تحفظات کر رہے ہیں اس کے حوالے سے؟ آپ میری بات سنیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے. اگر ہے تو کسی نے کلیم کیا تو آپ مجھے بتا دیں،
پی ٹی آئی کے کسی ایم این اے نے کہیں اگر کہا ہے اپنے منہ سے کہ جی میں فارورڈ بلاک ہوں اور میرے نال اتنے بندے نے تواڈے کسے بندے نے سنیا ہے کسی نے ویڈیو ویکھی ہے تو کائنڈلی میرے نال شیئر کر دے. نہ کوئی فارورڈ بلاک ہے, نہ کسی نے اون کیا ہے اور نہ کوئی اون کر رہا ہے. آپ دیکھیں کہ کل نیشنل اسمبلی کے اندر آپ دیکھیں کہ سارے کس طریقے سے اکٹھے تھے. کیا شہر یار آفریدی اٹھ کے عمر ایوب کے لیے نہیں گیا؟ کیا شندانہ گلزار صاحبہ جو ہماری بڑی قابل احترام ہے, کیا وہ پارٹی کے ساتھ کھڑے ہو کے نعرے نہیں لگا رہی تھیں؟ سب ایک ہیں, کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے. یہ بھی ہوا ایک دوبارہ کہوں گا خاص کوارٹر جو پی ایم ایل این والے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو میڈیا کے اندر اگر اچھالا جائے گا اور کوشچنز کروائے جائیں گے اور اخباروں میں دلوایا جائے گا تو رائے عامہ خراب ہوگی. کوئی فارورڈ بلاک شلاک نہیں ہے, سب بکواس ہے. ہاں آگے آپ نے یہ کہا کہ جی وہ دیکھیں جب آپ پارٹی میں ہوتے ہیں مختلف طبیعت کے لوگ ہوتے ہیں, مختلف ایتھنک بیک گراؤنڈز ہوتے ہیں, مختلف صوبوں کے لوگ ہیں, ان کے اپنے لوکل ایشوز ہوتے ہیں. ہم ایک دوسرے کے ساتھ نوک جھوک کرتے رہتے ہیں. میں آپ کو مزے کی بات بتاتا ہوں, ہم اپنے ضلعوں میں ہوتے ہیں ایک ہی پارٹی کے ایم ایل اے ایم پیز, ساڈے رولے بن جاتے ہیں آپس میں کہ جی یہ میرے ہلکے کا بندہ ہے تو یہ کر دیتا ہو میرے نیشنل. سو اس لیول کے اوپر آ کے اگر کسی بات پہ کوئی اختلاف کرتا ہے اور کوئی ناراض ہو جاتا ہے, بندے کہتے ہیں جو ہے تو میں پھر چھڑ دیاں گا, بندے کہتے تھے نہیں یہ ہماری طبیعت ہے پاکستانیوں کی, تو یار اس طرح ظلم نہ کریں. اس کو آپ یہ نہ کہیں کہ ہمیں کوئی اختلافات. کس غلط اختلاف؟ عمران خان کو رہا کرانا ہے. کوئی پی ٹی آئی سے متعلقہ بندہ کہہ سکتا ہے کہ اس بات پہ اختلاف ہے؟ یہ حکومت فستائی ہے. کیا کسی کو اس بات پہ اختلاف ہے؟ یہ ہمارے ساتھ ظلم کر رہے ہیں. کیا کوئی ایم این اے ہے جو منہ سے کہتا ہے یہ ہمارے ساتھ ظلم نہیں کر رہے, ہم نے ان کا کھڑے ہو کے مقابلہ کرنا ہے؟ کیا کوئی کہتا ہے کہ جی میں دوڑ جاؤں گا میں مقابلہ نہیں کروں گا؟ نہیں ہے. باقی چیزیں نان ایشو ہے, سب نان سینس ہے. سر اچھا یہ بتا دیں کہ جو عمر ایوب ہیں ان کے استعفے کی بات چل رہی ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل ہیں, چل نہیں رہی, استعفہ انہوں نے دیا ہے. عمر ایوب صاحب پہ شاید عمران خان صاحب کے پاس سب سے زیادہ ایف آئی آر ہیں پاکستان اس وقت ہماری پارٹی کے اندر. ہو سکتا ہے میرا فگر غلط ہو, دوسری نہیں تو تیسرے چوتھے بندے ہوں گے جنہ دے ہوتے کے پی سے لے کے پنجاب سے لے کے ہر جگہ پہ ان پہ ایف آئی آر. ٹھیک ہے, ان کا پورے مہینے کا میرے خیال میں آدھے پندرہ دن, میں آئی نو اٹ فار فیکٹ, صبح سرگوزے, اگلے دن میاں علی, پھر فیصل آباد, پھر پنڈی, اور ہر جگہ پہ ان کو جانا چاہتا, کہیں استثناء ان کو حاصل نہیں ہے, ہر جگہ پہ ان کو جانا پڑتا ہے. سو ان کا زیادہ ٹائم وہاں کنزیوم ہو رہا ہے. اس کے بعد ان کے اوپر ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے ہاؤس کی, اپوزیشن لیڈر آف پاکستان, یہ کوئی چھوٹی ذمہ داری نہیں ہے. اور اس حوالے سے بھی ایکسپیکٹیشنز ہیں ود ان دی ہاؤس اینڈ آؤٹ سائڈ دا ہاؤس. اگر اتنے بھی ان کو کام تھوڑا جہا ٹھلا کرن تو اتنے بھی ورکر اور عوام, بلکہ ورکر کیا, جب آپ اپوزیشن لیڈر ہیں تو آپ تمام پارٹیوں کے نمائندہ ہیں جو اپوزیشن میں بیٹھی ہے, تو وہاں سے عوام بھی ہمیں نہیں چھوڑتے. پھر جنرل سیکرٹری, اب جنرل سیکرٹری اس وقت کے کرائسس کے اندر اپوزیشن کے اندر ایک بہت بڑا اور بہت اہم رول ہے جو کہ فل ٹائم جاب ہے, تو وہ کیسے انصاف کر سکتے تھے؟ انہوں نے خود یہ فیصلہ کیا دو تین ہفتے پہلے کہ یہ آفس آف دی اپوزیشن لیڈر رائل کی اور میں وہاں پہ پرفارم کروں گا, 100% دوں گا, اور یہ میں خان صاحب سے ریکویسٹ کروں گا. یہ دو ہفتے پہلے انہوں نے ریکویسٹ کیا اور الٹیمیٹلی خان صاحب نے وہ ریکویسٹ جو ہے دو ہفتے کے بعد جا کے اس کو خان صاحب یہ بتا دیا کہ ہاں کس کا نام تجویز کیا گیا؟ کسی کا نام تجویز نہیں کیا گیا اس وقت تک. سر آپ کی خبریں آ رہی ہیں. نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, بالکل ایسی کوئی بات نہیں, کسی کا نام تجویز نہیں کیا گیا. خان صاحب کے پاس دو تین نام, خان صاحب ذمہ داری دیتے ہیں آپ کو جنرل سیکرٹری کے طور پہ, تو آپ بالکل یہ سیٹ سنبھالنے کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیں خان صاحب تو مجھے جو مرضی ذمہ داری کا حکم کریں گے ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, مگر ہمیں کانٹیکٹ سے ہٹنا نہیں چاہیے. یہ سیٹ جو ہے اس وقت ایس آئی سی کے کسی ممبر کو نہیں مل سکتی. میں نے آپ کو ٹیکنیکل بات کر دی ہے, لوگ دیکھیں میں نے کل پرسوں, کل بیٹا دیکھیں میں نے کل سے ٹی وی کے اوپر دیکھ رہا ہوں, بہت سے اینکرز پڑھے لکھے سمجھدار, بہت سمجھدار, بڑے سیاح, ٹھیک ہے, جو الیکشن کمیشن میں کیس بھی ہمارا ایک آلریڈی چل رہا ہے اور سپریم کورٹ میں, وہ دیکھتے ہوئے بھی اپنے پروگرامس کی ریٹنگ کے لیے آپ وہ فلانا بن رہا ہے وہ فلانا بن رہا ہے. اللہ کے بندے ہو, ایس آئی سی کا ممبر نہیں بن سکتا کسی دوسری پارٹی کا, یہ تو پیسے کوئی نہیں ہے. صرف ہر کوئی اپنی لگے رہے ٹی وی تے, میں ہنس رہا سی کل کے یار انہوں کو پوچھے جا کے کہ کس طرح یہ تسی ریسرچ کی کرتے ہو ساڈے نال پروگرام کرن تو پہلے. سر یہ بتائیے گا جب تک شیر افضل صاحب ایکٹیو تھے پارٹی میں تو کارکنان کو نکالنے میں کامیاب رہی ہے پارٹی, لیکن جب سے وہ ان ایکٹیو ہوئے ہیں کوئی تپڑ نظر نہیں آ رہا پی ٹی آئی لیڈروں کی طرف سے.
دیکھیں میں آپ کو بڑا اس کا واضح جواب دوں گا. شیر افضل صاحب ہمارے بھائی ہیں اور میں بار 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 اس کے اوپر زور دیتا ہوں کہ وہ اسٹار تھے اس پارٹی کے, اسٹار ہیں اس پارٹی کے اور اسٹار رہیں گے اس پارٹی کے. اوکھے وقت میں کے پی میں جس وقت ہمیں پنجاب میں کوئی ہمارے گھروں میں بھی نہیں جانے دے رہا تھا, اس وقت انہوں نے بڑی ہمت کی کہ انہوں نے پورے کے پی میں وہ ہر جگہ پہ گئے اور بڑی ہمت سے انہوں نے لوگوں کو نکالا اور لوگ ان کے پیچھے آئے. دیٹس وائی پیپل لو ہیم, کیونکہ اوکھے وقت میں جب کوئی سامنے آتا ہے نا لیڈرشپ ڈیولپ ہوتی ہے ہمیشہ کرائسس کے اندر. اینڈ ہی ایمرج ایز اے اسٹار ان دوز کرائسس. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ پارٹی کا ایسٹ ہے, کے پی کے اندر انہوں نے بڑا کام کیا ہے. اور 9 مئی کے بعد تو پنجاب میں خیر کسی نے بھی کام نہیں کیا تھا, آپ کے سامنے ہے کیونکہ ایک ایک جلسے کی ڈیٹیل 9 مئی کے بعد کی میرے پاس ہے پنجاب کی, کیونکہ اب میں پنجاب رابطہ کمیٹی کے حوالے سے میں پنجاب کو دیکھ رہا ہوں. سو ہم نے ابھی ایک بہت بڑا ایونٹ کیا اس پہ مال روڈ پہ, جو ہم نے لائرس کو اور ادھر سے ہم نے عوامی نمائندوں کو اکٹھا کیا. وہ 9 مئی کے بعد سب سے بڑا اور پہلا پنجاب کا ایونٹ تھا جس میں مال روڈ کے اوپر ہزارہ لوگ پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کے آئے اور ہم نے اپنا پورا پروٹیسٹ ریلی کی صورت میں. سر آپ ہی سمجھتے ہیں اس وقت شیر افضل صاحب کو ایکٹیو ہونا چاہیے یا اس طرح کے لیڈرز کو ایکٹیو ہونا چاہیے؟ دیکھیں میری بات سنیں آپ, میں شیر افضل تو ہمارا بھائی بہت بڑا لیڈر ہے نا, ہم تو سمجھتے ہیں ہمیں اس وقت پی ٹی آئی کے ایک ایک بچے ایک ایک ورکر کی ضرورت ہے. جو دعا کر سکتا ہے اس کی دعاؤں کی ضرورت ہے, جو بندے نکال سکتا ہے ہمیں اس کی ضرورت ہے. شیر افضل کی کیوں کون, دیکھیں کوئی بے وقوف آدمی یہ کہے گا کہ پارٹی کو شیر افضل کی ضرورت ہے. سوشل میڈیا پہ پی ٹی آئی کے لوگ جو بڑے دیر سے متحرک ہیں وہ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ پرویز رائی صاحب کو عمرہ کرنے کے لیے نہیں جانے دیا جاتا اور شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ ہر روز انٹرنیشنل ٹور کر رہے ہوتے ہیں, تو انہیں کیوں اجازت مل جاتی ہے, باقی تمام جتنے بھی پی ٹی آئی کے رہنما ہیں انہیں کیوں نہیں باہر جانے دیا؟ میرا نام تو ایگزیکٹ کنٹرول لسٹ میں ہے بھائی جان, مجھے تو ابھی تک نہیں نکالا انہوں نے, میں تو عدالت جان لگا میں مہربانی کرو میرے تھے. ہو سکتا ہے شیر افضل صاحب نے اپنا عدالت میں کر کے کوئی نکلوا لیا, ہو سکتا ہے سب. کیونکہ اسد قیصر صاحب نے بھی عدالت میں کیا تھا کیس اور ان کا نام نکل گیا تھا, تو وہ خود شیر افضل صاحب جو ہے وہ خود لوئر ہیں, آئی تھنک انہوں نے عدالت میں جا کے اپنا لے لیا ہوگا, کر لیا ہوگا. دیکھیں میری بات سنیں, ایک تو ہم آلریڈی کرائسس میں ہے, کرائسس سے مراد ہے اپوزیشن ہے, یہ اپوزیشن ساری کو سوکھی نہیں ہے. اوپر سے بندے یہ جو اس قسم کے جو لوگ سوال کرتے ہیں صرف اس لیے کہ کچھ ڈویژنز آ جائیں, ہم سب ایک ہیں میرے بھائی, کیونکہ ہمارا جو ایک کامن ہمارے رشتے کا جو ریفرنس ہے نا وہ عمران خان ہے. جدوں تائیں اسی عمران خان دے نال سارے کھڑے ہیں اسی سارے ایک ہیں. ہم میں ڈفرینس تب آئے گا جب ہم خدا نخواستہ ہم میں سے کوئی شریف آدمی خدا نخواستہ اللہ نہ کرے جو خان کے ایجنڈے کو چھوڑ دے گا وہ ہمارے سے علیحدہ ہو, میں نے کوئی گالا بھی کٹے گا نا, مگر اگر وہ عمران خان دے جھنڈے دے نال ہے میرے سر دا تاج ہے, اسی وہ متھا چما گے. اچھا بات ختم ہوئی. یہ جو رنگ بازیاں بچائی نا مسلم لیگ نون نے اور ادھر ادھر لوگوں نے ڈویژن ہو گئی تقسیم ہوگا, چھوڑو یار کون سی ڈویژن, سب عمران خان کے ساتھ آپس میں کپتے رہیں گے کوئی بات نہیں ہے, سب ساتھ ہیں اور ایسے ہیں. میڈیا کے اوپر پابندیاں, جیسے کہ آپ نے کہا کہ عمر ایوب صاحب جو ہیں وہ ان کے اوپر ایک بوجھ تھا, ایکسٹرا جو ہے ڈیوٹیز تھی, اس وجہ سے انہوں نے ریزائن دیا. اور دوسری سائڈ پرفارمنس افیکٹ ہو رہی تھی. اچھا تو پھر دوسری بات یہ کہ کل ایک اجلاس بھی ہوا, وہاں پہ آپ نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کو نظر ثانی کے لیے کہ یہ اس کے اوپر دوبارہ سے غور کریں کہ یہ جو انہوں نے ان کا استعفیٰ جو ہے قبول کر لیا, اس کے اوپر جو ہے نظر ثانی کے لیے کہا. تو اگر پرفارمنس پہ فرق پڑنا ہے تو پھر ان کو کیوں کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کے اوپر نظر ثانی کریں, پھر ریزائن دینے لیں؟ ریزائن تو انہوں نے دے بھی دیا اور خان نظر ثانی کے لیے کیوں کہے؟ اتنے سارے ایم ایل اے لیٹ سن بےچارے, انہوں نے پہلے ٹائم والے خان صاحب کو ریکمنڈیشن دینی چاہیے تھی. مگر ایک آدمی خود کہہ رہا ہے, عمر بھائی خود کہہ رہے ہیں کہ یار میں دو جابس کے درمیان جسٹیفائی نہیں کر سکتا ہوں, تو یہ باقی سارے ایم ایل اے زبردستی کہتے نہیں نہیں تم کر, وہ کہہ رہا ہے میں نہیں کر سک رہا. آپ مجھے کہتے ہیں کہ شیخ صاحب آپ اس کرسی پہ بیٹھے, میں کہتا ہوں یار میری کمر میں تکلیف ہے میں نہیں بیٹھ سکتا, تو تجھے میں نے زبردستی بٹھاؤ گے؟ تو وہ ان کی بھی مجبوری سمجھے عمر بھائی کی, مطلب ایک انسان ہے وہ جتنا بیچارہ وہ 40 ضلعوں دے وچ بھی جاوے اس تو بعد وہ اپوزیشن کا کام بھی کرے اور وہ پھر پرابلم کیا ہے, پھر بیچارہ ایز اے جنرل سیکرٹری نہ پرفارم کر سکے تو پھر تھی انہوں گردن تو پکڑ لیندے ہو, یار کوئی انسان ہے کو راہ دیو انہوں. اچھا شیخ صاحب دیکھیں نہ کرے تو بھی مرے, نہ کرے تو بھی مرے, کچھ کوئی انسان کا کچھ تو کرنا ضرور ہے, اس طرح نہ کرے. دیکھیں انہوں نے کیوں یہ بات کی, وی آل ریسپیکٹ ایچ ادر, یعنی عمر ایوب ہیز اے گریٹ ریسپیکٹ ان دا پارٹی, تو آبویسلی جب ان کا ایک دوست کہہ رہا ہے کہ میں چھوڑ کے جا رہا ہوں تو کی کہنے, تو بڑا چنگا کیتا ہے, یہی کہنا سی نہ جاؤ. شیخ صاحب ان کو کہنا خان صاحب کو کیوں نظر ثانی کر رہے ہیں؟ لوگوں کو پکڑنا مارنا
اور پھر آپ بھی روپوش رہے, کافی آپ کے لیڈرز اور بھی روپوش رہے, بہت سے رہے. تو اس کے اب 8 فروری الیکشن ہو چکے ہیں, اب اسٹیٹس کیا چینج ہو چکا ہے؟ پنجاب کی حکومت اب آپ لوگوں کے ساتھ تعاون کرتی ہے؟ نہیں, کوئی تعاون کوئی نہیں جی. میں میرے 8 فروری تو بعد 3 پرچے اور ہو جائے. ایک تو یہ ہوا تھا کہ جی پرچہ کر دیا ایم این اے بننے کے بعد, حلف کے بعد کیا پرچہ ہوا جی, کہ یہ اپنے حلقے میں آیا اور ایک آدمی نے اس کو ووٹ نہیں دیے تھے, انہوں مار کوٹ کے چلا گیا. جسٹ لک ایٹ دس. پھر ایک پچھلا ہوا احتجاج, اس کا ایف آئی آر ہو گیا. پھر ایک دوسرا احتجاج ابھی یہ جمعہ کو ہوا, یہاں یہ جمعے سے جو پچھلا جمعہ تھا ہم نے پنجاب میں احتجاج کی کال دی ہوئی تھی, وہاں میں نکلا, میرے پہ ایف آئی آر ہو گیا. سو ان کے پاس لاجک ریزننگ نہیں ہے, حالات اتنے ہی سخت ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ بٹی صاحبان نے حفظ آباد پہ کنونشن کرایا جہاں پہ عمر ایوب صاحب اور حماد اظہر صاحب گئے, تو اس تو بعد پرچیاں دی ایک بھرمار ہو گئی اتھے, انہوں نے ستیہ ناس کر چھڑیا انہوں نے. ٹھیک ہے جی, کل رات وہ آپ دیکھ لیں, کراچی میں دیکھ لیں, وہ فہیم خان کے گھر چھاپے پڑے, ہمارے کئی ایم این اے اس کے اوپر ایف آئی آر ہوئے پچھلے سے پچھلے جمعے, اس جمعے سے پچھلے جمعے, فیصل آباد ڈویژن میں 10 FIR ہیں, 73 آدمی گرفتار ہوئے. میں دسو کہڑے حالات سارے نال ٹھیک ہوئے, اسی طرح چل رہے. اچھا سر, یہ لاسٹ 2 کوسچن مور, یہ بتا دیں کہ ایک طرف